नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सदर अमेरिका बाराक ओबामा ने कहा है कि ऑरलैंडो नाइट क्लब पर हमला करने वाला बंदूक बरदर इंटरनेट पर दस्तयाब इंतहा पसंदी पर मबनी मालूमात से मुतासिर था और ऐसा लगता है कि वो IS के किसी मंसूबे का हिस्सा नहीं था। उन्होंने कहा कि ये वाक़या जिसमें 50 अफराद हलाक हो गए अंदरून मुल्क इंतहा पसंदी की वाज़ेह मिसाल है। उन्होंने FBI से इब्तदाई मालूमात के हुसूल के बाद मीडिया के नुमाइंदों को बताया कि इस सारे वाक़े की दहशतगर्द हमले की तर्ज पर तहकीकात की जा रही है। हमलावर इंटरनेट पर मुख्तलिफ ज़राए से जो इंतहा पसंदाना मालूमात फराहम की जाती है काफ़ी मुतासिर था। इन तमाम पहलुओं की जांच की जा रही है। इस मरहले पर ऐसा कोई वाज़ेह सबूत नहीं मिला कि इसे किसी बैरूनी ताकत ने यह कार्रवाई अंजाम देने की हिदायत दी। इसने लम्हे आखिर में IS से वाबस्तगी का ऐलान किया, लेकिन अब तक इसका कोई सबूत दस्तयाब नहीं हो सका। इस मौके पर FBI डायरेक्टर जेम्स कोमे भी मौजूद थे। उन्होंने कहा कि यह वाक़या अंदरून मुल्क इंतहा पसंदी की वाज़ेह मिसाल है। वो कानूनी तौर पर हथियार हासिल करने में कामयाब रहा। इसका कोई मुजरिमाना रिकॉर्ड नहीं था। वाज़ेह है कि 29 साला अफगानी निजाद उमर मतीन ने कल फ्लोरिडा के ओवरलैंड में नाइट क्लब पर हमला करते हुए 50 अफराद को हलाक और 53 को जख्मी कर दिया था। अमेरिकी सदारती दौर में आगे रहने वाले रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने ओरलैंड वाक़े के बाद अमेरिका में मुसलमानों और मसाजिद पर कड़ी नज़र रखने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि हमें इंटेलिजेंस मालूमात इकट्ठा करनी चाहिए, मसाजिद पर और मुस्लिम तबके की सरगर्मियों पर भी नज़र रखनी ज़रूरी है। सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी ने कहा कि दहशतगर्दी एक ऐसी लानत है जो सरहदों से नावाकिफ है। इसका सफाया महज़िब दुनिया की इज्तिमाई कोशिशों से ही मुमकिन है। उन्होंने इस लानत के खिलाफ जंग में घाना की तायीद का अहद किया। मुखर्जी 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर यहां आए हुए हैं। वो अव्वलीन सदर जमहूरिया हिंद हैं जो घाना का दौरा कर रहे हैं। सदर घाना जॉन ड्रीमानी मुहिमा के ज़ेर एहतमाम मुनक़िदा तकरीब से जवान के एजाज़ में मुनक़िद की गई। खिताब करते हुए सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी ने कहा कि दहशतगर्दी का नज़रिया मनमानी तबाही के अलावा और कुछ नहीं है। इसका महज़िब दुनिया की इज्तिमाई कोशिशों के जरिए सफाया किया जाना चाहिए। आपको भी ये चैलेंज दरपेश है और इसके मुकाबले में हिंदुस्तानी आपके साथ है। सदर जमहूरिया का दौरा अफ्रीका से रब्त पैदा करने की हिंदुस्तान की कोशिश का एक हिस्सा है। सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस संतोष हेगड़े ने कहा कि तमिलनाडु की चीफ मिनिस्टर जयललिता और बॉलीवुड अदाकार सलमान खान से मुतालिक मुकदमात ऐसी मिसालें हैं जिन्हें अदालतों की जानिब से जमानत की मंजूरी और तरजीही बुनियाद पर मुकदमात की समाअत से अदलिया की नेकनामी मुतासिर हुई है। जस्टिस हेगड़े ने जो साबिक सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया भी हैं कहा कि इन 2 अदालती फैसलों से यह गलत पैगाम गया है कि दौलतमंद और बाअसर अफराद को जल्द जमानत मिल सकती है। उन्होंने कहा कि वो भी अवाम की इस राय और नज़रिए से पूरी तरह मुतफ़िक़ है कि दौलतमंद और बाअसर अफराद कानून के शिकंजे से बच निकल जाते हैं। हेगड़े ने जो कर्नाटक के साबिक लोक आयोग भी हैं मजीद कहा कि मैं मुख्तलिफ फोरमों से कहता रहा हूँ कि 2 वाक़यात ऐसी मिसालें हैं जिनसे अदलिया की बदनामी व रुसवाई हुई है। एक है जयललिता गैर मुतनासिब असासों का मुकदमा जिसमें वो 14 साल बाद जुर्म की मुर्तकिब करार दी गई और कर्नाटक हाई कोर्ट ने जयललिता की अपील कबूल कर लिया लेकिन जमानत नहीं दी और वो सुप्रीम कोर्ट चली गई जहां इन्हें न सिर्फ चंद दिन में जमानत भी मिल गई। मैं जमानत की मंजूरी की मुखालिफत नहीं कर रहा हूं बल्कि हाई कोर्ट को यह हिदायत दी गई थी कि इस मुकदमे की अंदरून 3 माह यकसोई कर दी जाए। उन्होंने कहा कि इसके बरखिलाफ सैकड़ों अफराद ऐसे हैं जो जमानत ना मिलने की वजह जेलों में पड़े हैं और इनकी दरख्वास्त जमानत पर 4 या 5 साल बाद समाअत की जाती है। जस्टिस हेगड़े ने कहा कि ऐसा ही मुकदमा सलमान खान का भी है और वो भी 14 साल की मुकदमाबाजी के बाद तहत की अदालत में मुजरिम पाए गए जिसके सिर्फ 1 घंटे बाद हाई कोर्ट ने इनकी जमानत मंजूर कर दी। ठीक है, जमानत मंजूर करना गलत नहीं है और जज ने 2 माह में समाअत मुकम्मिल कर ली। दोनों ही मुकदमा जयललिता और सलमान खान की समाअत करने वाले जजेस सुबुकदोश होने वाले थे। हेगड़े ने कहा कि अदालतों को सिर्फ उस सूरत में ही किसी मखसूस मुकदमे पर फिलफौर समाअत की ज़रूरत होती है जब एक शख्स को कल ही फांसी पर चढ़ाया जा रहा है या फिर किसी तालिब इल्म को हाल टिकट हासिल नहीं हुआ है और दूसरे ही दिन इसका इम्तिहान मुकर्रर होता है। हेगड़े ने सवाल किया कि लेकिन जयललिता या सलमान खान के मुकदमात में ऐसी जल्दी या इजलत की ज़रूरत कहाँ से आ गई? ये महज इसलिए हुआ कि वो दौलतमंद और बाअसर लोग है। रियासत तेलंगाना के लिए अलहदा हाई कोर्ट और आंध्रा से ताल्लुक़ रखने वाले जजेस को इनके आबाई मुकाम को मख्तस करने का मुतालबा करते हुए तेलंगाना वकला की जानिब से मुनक़िदा चलो हाई कोर्ट एहतजाजी जुलूस निकाला गया जिसके नतीजे में 239 वकला बशमूल 12 खातून वकला को साउथ जोन पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। फेडरेशन ऑफ बार एसोसिएशन ने पीर के रोज चलो हाई कोर्ट अपील जारी की थी जिसके तहत तेलंगाना वकला जॉइंट एक्शन कमेटी और मुस्लिम वकला जॉइंट एक्शन कमेटी से वाबस्ता सैकड़ों वकला ने हाई कोर्ट की जानिब बढ़ते हुए एहतजाजी मुजाहरा करने की कोशिश की जिस पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए इन्हें गिरफ्तार कर लिया। तेलंगाना एडवोकेट जॉइंट एक्शन कमेटी के मावून कन्वेनर पी श्री रंगा राव ने
کہا کہ پولیس نے اگرچہ یہ پروگرام منظم کرنے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا تھا، لیکن وکلاء کی کثیر تعداد سٹی کرمنل کورٹ کمپلیکس میں جمع ہو گئی تھی اور ہائی کورٹ کی طرف پیش قدمی کی جا رہی تھی کہ پولیس نے مداخلت کرتے ہوئے جلوس کو روک دیا۔ چلو ہائی کورٹ مارچ کے پیش نظر پولیس نے آج صبح 7 بجے سے ہی ہائی کورٹ کے اطراف و اکناف کے علاقوں میں بھاری پولیس فورس متعین کر دی تھی اور حیدرآباد ہائی کورٹ میں صرف ان وکلاء کو داخلہ دیا گیا جن کے مقدمات کی سماعت مقرر تھی۔ تلنگانہ وکلاء کی جانب سے بڑے پیمانے پر احتجاجی مظاہروں کے نتیجے میں ہائی کورٹ کے اطراف و اکناف دور دور تک ٹریفک جام ہو گئی تھی۔ پولیس کی خصوصی ٹیموں نے احتجاج کرنے والے وکلاء کو مدینہ چوراہے، ہائی کورٹ کے بابو داخلے اور دیگر علاقوں سے گرفتار کر کے انہیں فلک نما اور کنچن باغ پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا۔ واضح ہے کہ کمشنر پولیس حیدرآباد ایم مہندر ریڈی نے چلو ہائی کورٹ مارچ کی اجازت نہیں دی تھی اور ہائی کورٹ کے اطراف ضروری امتناع احکامات نافذ کر دیے گئے تھے۔ اس صورتحال کے مد نظر رجسٹرار جنرل ہائی کورٹ نے عدالت کے احاطے اور اطراف و اکناف میں جلوس اور جلسوں کو ممنوع قرار دیا۔ فیڈریشن آف بار ایسوسی ایشن نے 13 جون تک ریاست کی تمام عدالتوں کا بائیکاٹ کرنے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن آج اس فیڈریشن نے احتجاج پروگرام میں 17 جون تک توسیع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے اپنے دورے امریکہ سے واپسی کے بعد آج اچانک شہر حیدرآباد کے مختلف مقامات کا دورہ کیا اور بالخصوص سری نگر کالونی کے علاقے میں برقی کیبل کی تنصیب عمل میں لانے کے لیے کھودے ہوئے گڑھوں کو جوں کا توں چھوڑ دینے کی وجہ سے مقامی عوام کو درپیش مشکلات پر اپنی سخت ناراضگی و برہمی کا اظہار کیا۔ دورے کے دوران وزیر موصوف کو مقامی عوام نے واقف کرواتے ہوئے کہا کہ ایک طویل عرصے سے برقی کیبل کی تنصیب کے کام مکمل ہونے کے باوجود آج تک یہ گڑھے بند نہیں کیے گئے، جس کے باعث نہ صرف ٹریفک مسائل پیدا ہو رہے ہیں بلکہ عوام کو بھی کافی مشکلات سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے ساتھ مقامی رکن اسمبلی گوپی ناتھ، میئر گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن بی رام موہن اور کمشنر جی ایچ ایم سی بی جناردن ریڈی و دیگر اعلیٰ عہدیداران محکمہ واٹر ورکس، برقی اور دیگر عہدیدار بھی موجود تھے۔ بتایا جاتا ہے کہ کے ٹی راما راؤ نے شہر حیدرآباد کی ترقی کے لیے مرتب کردہ 100 روزہ منصوبہ بند پروگرام کی پیش رفت اور روبہ عمل لائے جانے والے ترقیاتی کاموں کا مختلف مقامات پر دورہ کر کے تفصیلی جائزہ لیا۔ وزیر بلدی نظم و نسق شاہپور نگر علاقے کا بھی دورہ کر کے مقامی عوام سے ملاقات کی اور انہیں درپیش مختلف مسائل سے واقفیت حاصل کی۔ اس موقع پر کے ٹی راما راؤ نے جی ایچ ایم سی کی جانب سے چلائی جانے والی 5 روپے کے کھانے کی اسکیم کا بھی از خود تیار کردہ کھانا کھا کر معیار کی جانچ کی اور بہترین کھانے کی تیاری پر زبردست ستائش کی۔ ریاست تلنگانہ کے بعض متعصب ذہن عہدیداروں کی وجہ سے اوقات میں تبدیلی کرنے سے گریز کیا گیا تھا، لیکن بالآخر تلنگانہ اردو ٹیچرز ایسوسی ایشن کی ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی سے کی گئی مؤثر نمائندگی کے نتیجے میں ڈپٹی چیف منسٹر کی ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن ریاست تلنگانہ کو دی گئی ہدایت پر آج شام رمضان المبارک کے پیش نظر اردو میڈیم مدارس کے اوقات میں تبدیلی کے اوقات جاری کیے گئے۔ محمد مسعود الدین احمد جنرل سیکریٹری تلنگانہ اردو ٹیچر ایسوسی ایشن ریاست تلنگانہ نے ماہ رمضان المبارک کے پیش نظر مسلم اساتذہ اور بالخصوص اردو میڈیم مدارس کے حسب روایت اوقات میں تبدیلی کے سلسلے میں نائب وزیر اعلیٰ تلنگانہ محمد محمود علی سے مؤثر نمائندگی کی اور بتایا کہ اگر رمضان المبارک کے دوران اردو میڈیم مدارس کے اوقات میں تبدیلی نہ کی جائے تو حکومت پر اس کا منفی اثر مرتب ہوگا، کیونکہ ماہ رمضان المبارک کے دوران اردو میڈیم مدارس کے اوقات میں تبدیلی کی ایک قدیم روایت رہی ہے، لیکن اس سال ٹی آر ایس حکومت میں اس روایت سے انحراف کیا جا رہا ہے، لہذا فی الفور ضروری ہدایت دینے کی ڈپٹی چیف منسٹر سے خواہش کی گئی۔ ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی نے اس سلسلے میں ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کشن رائے سے ربط پیدا کر کے ماہ رمضان المبارک کے دوران اردو میڈیم کے تمام مدارس بشمول پرائمری، اپر پرائمری اور ہائی اسکولز کے علاوہ اردو میڈیم کالجز کے اوقات میں تبدیلی کرنے کے لیے فوری اقدامات کرنے کی ہدایت دی۔ ان ہدایت کی روشنی میں ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن نے اپنی جاری کردہ پروسیڈنگز مورخہ 13 جون 2016 میں واضح کیا ہے کہ ماہ رمضان المبارک کے پیش نظر ریاست بھر میں تمام اردو میڈیم مدارس کے اوقات میں تبدیلی کر کے 13 جون تا 6 جولائی اردو میڈیم مدارس کے اوقات صبح 8 بجے تا دوپہر 1:30 بجے مقرر کیے گئے ہیں اور کہا گیا کہ ان احکامات پر فوری اثر کے ساتھ نفاذ عمل میں لایا جائے۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ جی سکھیندر ریڈی، سابق رکن پارلیمنٹ جی وویک، سابق وزیر جی ونود، کانگریس کے رکن اسمبلی بھاسکر راؤ کے علاوہ سی پی آئی کے رکن اسمبلی رویندر کمار نے 15 جون کو حکمران ٹی آر ایس میں شامل ہونے کا اعلان کیا ہے۔ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جی سکھیندر ریڈی نے کہا کہ کانگریس پارٹی کے اندرونی جھگڑوں، گروپ بندیاں اور اختلافات سے وہ بزن ہو گئے ہیں اور سنہرے تلنگانہ کی تعمیر میں حصہ دار بننے کے لیے وہ ٹی آر ایس میں شامل ہو رہے ہیں۔ انہیں 2 مرتبہ ایم پی کا ٹکٹ دینے پر وہ صدر کانگریس سے زیادہ تشکر کرتے ہوئے پارٹی نے انہیں جو ذمہ داری دی ہے اس کو بخوبی نبھانے کی وہ آخری دم تک کوشش کی ہے، لیکن کانگریس پارٹی کی گروپ بندیوں سے وہ بزن ہو چکے ہیں جس کی وجہ سے کانگریس چھوڑ کر ٹی آر ایس میں شامل ہو رہے ہیں۔ سابق رکن پارلیمنٹ جی وویک نے کہا کہ ضلع کریم نگر میں کانگریس پارٹی گروپ بندیوں کا شکار ہو گئی ہے، ان کے لیے راستے کٹھن کیے جا رہے ہیں۔ شکست سے دوچار ہونے کا اندازہ ہونے کے باوجود وہ اور ان کے بھائی نے کانگریس کے ٹکٹ پر مقابلہ کیا ہے اور کانگریس پارٹی کو مستحکم کرنے کی ہر ممکن کوشش کی ہے، مگر کانگریس پارٹی میں ڈسپلن دن بدن گھٹتی جا رہی ہے۔ انہیں کانگریس سے کافی موقع ملا ہے۔
جس کے لیے وہ صدر کانگریس سونیا گاندھی سے اظہار تشکر کرتے ہیں اور سونیا گاندھی نے جو علیحدہ تلنگانہ ریاست تشکیل دیا ہے وہ ناقابل فراموش ہے، جس کو تلنگانہ کی عوام ہمیشہ یاد رکھے گی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ تلنگانہ KCR تلنگانہ کو ترقی دینے کے لیے دن رات محنت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کئی نئی فلاحی اسکیمات متعارف کرتے ہوئے سماج کے تمام طبقات کا اعتماد حاصل کیا ہے۔ ان کے آنجانی والد جی وینکٹ سوامی کے ادھورے خوابوں کی تکمیل کے لیے وہ TRS میں شامل ہو رہے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔